کیا کہ میں نے محمد مصطفیٰ کی ہر چیز کو محفوظ کرنا ہے، تو کوئی ہے دجال جو میرے نبی کی حدیثوں میں من گھڑت حدیثیں داخل کر دے؟ اللہ سو گیا ہے؟ اللہ غافل ہو گیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طاقت سے بڑھ گئے ہیں دجال اور انہوں نے اللہ کے نبی کے کلام میں کلام داخل کر دیا؟ نہیں نہیں نہیں، یہ سارا کلام سند کے ساتھ ہمارے پاس آیا ہے، بغیر سند کے ایک قول نہیں ہے۔ میں نے بخاری محمد عبداللہ سے پڑھی، انہوں نے خیر محمد سے، انہوں نے انور شاہ سے، انہوں نے محمود الحسن سے، انہوں نے محمد قاسم سے، انہوں نے عبد الغنی سے، انہوں نے محمد اسحاق سے، انہوں نے عبد العزیز سے، انہوں نے شاہ ولی اللہ سے، انہوں نے ابو طاہر مدنی سے، انہوں نے ابراہیم کردی سے، انہوں نے احمد القشاشی سے، انہوں نے ابو المواہب شناری سے، انہوں نے ابو محمد بن احمد الرملی سے، انہوں نے ابو یحییٰ انصاری سے، انہوں نے ابن حجر الاسقلانی سے، انہوں نے ابراہیم بن احمد التنوخی سے، انہوں نے احمد بن ابی طالب سے، اور انہوں نے عبد الرحمن بن اول سے، انہوں نے حسین بن مظفر الدابودی سے، انہوں نے محمد بن یوسف الفربری سے، اور انہوں نے امام بخاری سے، امام بخاری نے حمیدی سے، حمیدی نے سفیان سے، سفیان نے یحییٰ بن سعید سے، انہوں نے محمد بن ابراہیم سے، انہوں نے علقمہ بن وقاص سے، انہوں نے عمر بن خطاب سے، اور انہوں نے محمد مصطفیٰ سے سنا، انما الاعمال بالنیات۔ میں ایک حدیث کے پیچھے سارے سلسلے پڑھ کے سنا دی ہیں، کہ میں طارق جمیل نوائے وقت سے پڑھ کے نہیں بول رہا ہوں، اور میں اردو ڈائجسٹ سے پڑھ کے نہیں بول رہا ہوں، اور میں ریڈر ڈائجسٹ سے پڑھ کے نہیں بول رہا ہوں، ٹائم میگزین سے پڑھ کے نہیں بول رہا ہوں، میرے پیچھے 31 واسطے ہیں، میں ان واسطوں سے کہہ رہا ہوں، انما الاعمال بالنیات، نیتوں کا دار و اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ میرے نبی کی ہر بات یوں مہر لگی ہوئی ہے، سکہ بند ہے۔ ارے وہ تو میرا نبی ہے، کوئی اقبال کی شاعری میں شاعری داخل کر کے دکھائے، اللہ کے فضل سے نکال کے باہر پھینکنے والے لوگ موجود ہیں، کہیں گے یہ اقبال کا کلام ہے اور یہ کسی اور کا کلام ہے۔ اقبال کے کلام کو پہچاننے والے تو موجود ہوں، اور محمد مصطفیٰ کے کلام کو پہچاننے والے کوئی نہ ہوں۔ رہیں گے جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا، میرے نبی کی ہر ادا محفوظ ہے۔ یہ تو میں نے آپ کو روحانی نسب نامہ سنایا ہے، یہ میرا روحانی نسب نامہ ہے، اپنے نبی کا تم خاندانی نسب نامہ بھی سنو، کہ وہ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن نرہ بن کعب بن لبیب بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلہن بن ارعوہ بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحر بن زارع بن سمی بن مزی بن عوز بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن نعور بن سروج بن رعو بن فائد بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیس اور بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام۔ قرآن دسترخوان ہے، وطور سینین وہذا البلد الامین۔ تور سینا کی ضرورت نہیں ہے کہ وہاں تورات قرآن میں آ گئی۔ میرے نبی نے کہا، اوتیت المثانی مکان التورات، مجھے تورات کے بدلے میں سورہ فاتحہ مل گئی، والمائدہ مکان الانجیل، اور انجیل بائبل کے بدلے مجھے سورہ مائدہ مل گئی، والحوامیم مکان الزبور، اور زبور کے بدلے مجھے حامیم مل گئے۔ حامیم کی 7 صورتیں ہیں، اکٹھی شروع ہوتی ہیں، اور حامیم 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 پر ختم ہوتی ہیں، پھر آگے دوسری سورہ شروع ہوتی ہے۔ تو سارا آسمانی علم میرے نبی کی کتاب کی 9 صورتوں میں آ گیا، تورات سورت فاتحہ میں، اور بائبل انجیل سورت مائدہ میں، اور زبور حامیم کی 7 صورتوں میں، وفضلت بالمفصلات، اور باقی قرآن کے ذریعے سے میرے نبی نے کہا، میرے اللہ نے مجھے عزت بخشی، مجھے سرداری بخشی، مجھے فضیلت بخشی۔ وطور سینین وہذا البلد الامین، تور سینا پر
پر تورات اتری اور بلد امین میں قرآن اترا. ایک تورات کے اترنے کی جگہ ہے اور ایک قرآن کے اترنے کی جگہ ہے, اور اس بات میں یہ اشارہ ہے کہ اپنے ظاہری دسترخوان سے حلال چنو, حلال کماؤ. شراب بیچنے والا کبھی سکھ نہیں پا سکتا, کبھی سکھ نہیں پا سکتا. اگر میرا رب رب ہے تو سنو, وہ کبھی سکھ نہ پائے گا. سود پہ کھانے والا, سود کھانے والا, چوری کرنے والا, ظلم کرنے والا, ستم ڈھانے والا, ہر طریقہ جو حرام اللہ نے مقرر کر دیا ہے اس سے رزق آنے والا سکھ نہیں پا سکتا. یہ دھرتی اللہ کی, آکاش اللہ کا, لیل و نہار اللہ کے, دن رات اللہ کے, ماضی حال اللہ کا, خوشی غمی پر اللہ قابض ہے. کبھی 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 بھی حلال کھانے والے پر خزاں نہ آئے گی اور حرام کھانے والے پر بہار نہ آئے گی. گزارا نہیں ہوندا, یہ تو بڑی معمولی سی بات ہے. یہ بات امام حسین بھی کہہ سکتے تھے, گزارا نہیں ہوندا, میں یزید کی بیعت کرتا ہوں. ان کا نہیں نہیں, سر کٹو, نیزے پہ چڑھاؤ, میرے جسم پہ گھوڑے دوڑاؤ, اور امت محمد کو پیغام دو کہ اہل بیت یوں قربان ہوئے ہیں اپنے نانا کے دین پر, اور ان کو سنا دو کہ کلمہ اتنا سستا نہیں ہے, جنت اتنی سستی نہیں ہے. حسین کو تو جنت کا وعدہ تھا کہ حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. میرے نبی نے خوشخبری سنائی, ابھی تو یہ شہزادے حسن پیدا ہوئے. میرے نبی نے پوچھا, علی کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب. کہا نہیں نہیں, حسن. حرب جنگجو. پھر حسین پیدا ہوئے 10 مہینے کے بعد, آپ نے پوچھا علی کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب جنگجو. کہا نہیں, یہ حسین, یہ حسین. پھر میرے نبی نے فرمایا, جب سے آدم کی نسل چلی ہے یہ دو نام اللہ نے سنبھال کے رکھے تھے میرے بچوں کے. آج تک کسی کا نام حسن حسین نہیں رکھا گیا. حضرت حسن سر سے لے کر کمر تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے, اور کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے, اور حضرت حسین سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے, اور کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے محبوب کے مشابہ تھے. اس لیے میرا نبی فرمایا کرتے تھے, حسن میرا بیٹا ہے, حسین علی کا بیٹا ہے. دونوں سے پیار کرتے تھے لیکن حسن سے زیادہ پیار تھا, حسن سے زیادہ فرماتے تھے, اور پیار دونوں سے تھا. دونوں کو کمر پہ بٹھا کر, پاؤں اور گھٹنے زمین پہ لگا کر پورے کمرے میں چکر لگاتے اور فرماتے, دیکھا تمہارا اونٹ کیسا زبردست ہے, نعم الجمل جملکما, دیکھا بچوں تمہارا اونٹ کتنا زبردست ہے, تمہیں کیسے سواری کرا رہا ہے. باہر نکلے اور ہاتھوں کی بجائے کندھے پہ بٹھائے ہو. یہاں عربوں میں عیب تھا بچے اٹھانا, پیار کرنا بھی عیب تھا چیجا کے اٹھانا اٹھانا, اور یہاں اٹھانا تو کوئی سلیقہ نظر آتا ہے, کندھے پہ بٹھانا تو عجب نظر آتا ہے نا. تو آپ نے دونوں بچوں کو یہاں بٹھایا ہوا اور باہر آ گئے, تو ایک بدو نہ رہ سکا, ہوئے ہوئے یا رسول اللہ, آپ ان سے اتنا زیادہ پیار کرتے ہیں کہ ان کو یہاں بٹھایا ہوا ہے. آپ نے کہا میں نہیں پیار کرتا ہوں, اللہ بھی ان سے پیار کرتا ہے. اور اگلی بات بھی بتا دوں, جو ان سے پیار کرے گا اللہ ان سے پیار کرے گا, جو ان سے بغض رکھے گا اللہ ان سے بغض رکھے گا. حضرت عمر ملے, کہنے لگے واہ واہ بھائی بڑی زبردست سواری ہے, نعم المطیت مطیتکما, بڑی زبردست سواری بھائی تمہاری. تو میرے نبی نے کہا نعم الراکبان عمر, سواری تو بڑھیا ہے, سوار بھی تو دیکھ کون ہیں, آج سوار بھی بڑے بڑھیا ہیں, یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں, انہیں کربلاؤں میں سر کٹانے کی کیا ضرورت تھی. ہاں ہاں تھی تھی تھی, تاکہ کوئی یہ نہ کہے شراب نہ بیچوں تو کام کیسے کروں, کوئی یہ نہ کہے نماز کیسے پڑھوں میں تو ڈیوٹی پہ ہوتا ہوں, کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ میں روزہ کیسے رکھوں میں تو محنت مزدوری کرتا ہوں, کوئی یہ نہ کہہ سکے میں پردہ کیسے کروں میں تو اوسلو میں رہتی ہوں, میں کیسے پردہ کروں, میں تو پردہ نہیں کر سکتی میں تو اوسلو میں رہتی ہوں. یا سر نیزوں پہ چڑھ گئے اور بدن ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, اور یہ پیغام سنا دیا کہ دین یوں زندہ کیا جاتا ہے. جنوں کے شہر میں سر بیچتے تھے مفت دیوانے, ادا کرنے گئی خوش رسم ہم بازار میں آئے. یہ یوں نمازیں پڑھ کے دکھائیں, سورج نصف النہار, سورج سر پہ آیا یوں ڈھلا اور ظہر کا وقت داخل ہوا. تو امام حسین علی مقام نے اپنے جھنڈے بردار زہیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تین جھنڈے تھے, ایک زہیر کے پاس, ایک بھائی عباس کے پاس, ایک حبیب کے پاس. زہیر رائٹ پر, عباس درمیان میں, حبیب لیفٹ پر. تو زہر کو بلا کر فرمایا, ان سے کہو ہمیں نماز پڑھنے کے لیے تھوڑی مہلت دے دو.
نماز کی اب بھی ضرورت ہے؟